بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل دین اسلام اگر آپ چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ ہمارے ویڈیو آپ کو ملے سب سے پہلے تو ناظرین شروع کرتے ہیں آج کا ویڈیو سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے پھر ہمیں اور کیا چاہیے دوست و زندگی زندگی کے لیے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے ارے یقین تو میری بات پر جب نہ ہوگا کوئی مہربان حشر میں ہم کہاں تم کہاں جب نہ ہوگا کوئی مہربان بن کے رحمت اپنے ہر امتی کے لیے بن کے رحمت حضور آئیں گے اپنے ہر امتی کے لیے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے ہاتھ آنے کو کچھ بھی نہیں بس ملے گی تو دو بس ملے گی تو دو گز جان پھر کیوں پریشان ہے آدمی آدمی کے لیے جا
जाने फिर क्यों परेशान है आदमी आदमी के लिए। सामने सीरते मुस्तफा दर्श है रहबरी के लिए। छोड़ दुनिया के सब रंजम रब करेगा जाएगा हाजरी के लिए। तू भी ये आसिये बेनवा जाएगा हाजरी के लिए। सामने सीरते मुस्तफा